ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات، ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز العظيم. ہر قسم کی تعریف، حمد و ثنا، بڑائی، عظمت و کبریائی اللہ رب العالمین کے لیے ہے. درود و سلام کا نزول ہو تمام انبیاء کرام پر، بالخصوص ہم تمام کے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جنہیں رب العالمین نے رحمت للعالمین بنا کر مبعوث فرمایا، تمام لوگوں کی ہدایت کے لیے آپ پر اپنے مقدس کلام کو نازل فرمایا. اسی مقدس کلام سے چند آیات کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. وہ آیات سورۃ المؤمن کی ہیں. اللہ تعالیٰ کی بے شمار مخلوقات میں تین مخلوقات ایسی ہیں جنہیں دیگر مخلوقات پر تفوق اور برتری حاصل ہے. ایک مخلوق نوری ہے، اور ایک مخلوق ناری ہے، اور ایک اللہ کی ایسی مخلوق ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے تین سے پیدا کیا ہے، تراب سے پیدا کیا. اور ان تینوں مخلوقات میں دو اللہ کی مخلوقات ایسی ہیں جو شریعت کی مکلف ہیں، ایک مخلوق اللہ کی ایسی ہے جو شریعت کی مکلف نہیں ہے. جو مخلوق شریعت کی مکلف نہیں ہے وہ نوری مخلوق ہے، جنہیں ہم ملائکہ کہتے ہیں. ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا: لا يعصون اللہ ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون. یہ اللہ کی نافرمانی کرتے نہیں، جن کاموں کے کرنے کا انہیں حکم دیا جاتا ہے اسے وہ بجا لاتے ہیں، اسے وہ کرتے رہتے ہیں. ان کے کاموں میں سے ایک کام یہ بھی ہے: نحن نسبح بحمدك ونقدس لك، ہم آپ کی تحمید کرتے ہیں، تعریف کرتے ہیں، اور آپ کی پاکی اور تسبیح بیان کرتے ہیں. تو دو مخلوقات یا دو مخلوق اللہ کی شریعت کے مکلف کون ہیں؟ وہ انسان اور جن. حافظ صاحب نے آیتیں پڑھی، اس میں اسی کا تذکرہ کیا عشاء مغرب کی نماز میں، دوسری رکعت غالباً اس میں: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. تین مخلوقات میں سے دو کا تذکرہ ہے. جن اور انس کو ہم نے نہیں پیدا کیا مگر اس لیے کہ وہ صرف اور صرف ہماری ہی عبادت کریں. تو یہ دونوں مخلوقات مکلف ہیں. آج کے درس میں ہم اس موضوع پر گفتگو کریں گے کہ انسانوں میں کچھ ایسے انسان ہیں کہ ان کے اچھے افعال اور اعمال کی بنیاد پر وہ مخلوق جو نافرمانی نہیں کرتی ہے ان کے حق میں دعائے خیر کرتی ہیں.
ان کے حق میں اللہ تعالی سے مغفرت کی استدعا یا مغفرت کی درخواست کرتے رہتی ہیں. وہ خوش نصیب افراد کون ہیں اس کو ہم جاننے کی کوشش کریں گے. اس سے پہلے ہم نے ذکر کیا کہ فرشتے اللہ کی ایسی مخلوق ہیں کہ یہ نافرمانی نہیں کرتے, ہمیشہ اللہ کی تعریف, اللہ کی تسبیح, اللہ کی تحمید میں لگے رہتے ہیں. کچھ فرشتے اس میں ایسے بھی ہیں جن کا کام یہ ہے کہ دینی مجالس جہاں قائم ہوں وہاں وہ پہنچیں اور ان کے لیے اپنے رحمت کے بازو بچھا دیں. کچھ فرشتے اس میں ایسے بھی ہیں جو اس کام پر مامور ہیں کہ اللہ تعالی کسی قوم سے, افراد سے ان کے برے حرکات و سکنات پر ناراض ہو اور عذاب کے بھیجنے کا فیصلہ کر لے, عذابات کو لے کر کے آئیں. کچھ ایسے فرشتے بھی ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقرر و متعین ہیں کہ ایک انسان کی دنیاوی زندگی ختم ہو گئی, اس کی عمر تمام ہو گئی, لہذا جان کو نکالنا ہے, روح کو نکالنا ہے. اس کی غرض سے واتے والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا. کچھ ایسے فرشتے اللہ تعالیٰ کی طرف سے متعین ہیں, ان کی ڈیوٹی, ان کا کام یہ ہے صبح آئے انسان کے اعمال کو شام تک واپس لے جا کر کے پہنچا دیا, شام پہنچے صبح تک جو اعمال اس نے کیا اسے لے جا کر کے پہنچا دیا. تو اس اعتبار سے مختلف امور اور مختلف کاموں پر انہیں مامور کیا گیا ہے. فالمدبرات امرا, معاملات کی تدبیر کرنے کے لیے بھی کچھ فرشتے مقرر کر دیے گئے ہیں. کچھ ایسے فرشتے ہیں جن کا معاملہ یہ ہے کہ وہ مستقل انسان کے ساتھ لگے رہتے ہیں. ان علیکم لحافظین کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون. تو کچھ مستقل لگا دیے گئے, کچھ آتے ہیں اعمال کو لے جاتے ہیں, کچھ ایسے ہیں عذابات لے کر کے آتے ہیں, اور کچھ ایسے ہیں کہ جہاں دینی مجالس قائم ہو گئی وہاں پہنچتے ہیں تلاش کر کر کے رحمت کے بازو بچھا دیتے ہیں. کچھ ایسے فرشتے بھی اللہ کی طرف سے مقرر ہیں, دیگر امور کو انجام دینے پر مامور ہیں. جبرائیل امین وحی کو لانے کے سلسلے میں مامور تھے, یہ ان کا کام تھا. ایسے بھی کچھ فرشتے ہیں کہ اچھے کام انسان کر لے تو ان کا کام یہ ہے کہ ایسے انسانوں کے حق میں دعائے مغفرت کرنا, ایسے انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ سے رحمت کا مطالبہ کرنا. وہ فرشتوں کا کام ہے, وہ ان کی ڈیوٹی ہے. فرشتوں سے محبت کی علامت کیا ہے؟ فرشتوں سے محبت کی علامت یہ ہے کہ ہمارا ان پر ایمان ہو کہ وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ. شریر قسم کے جو شیاطین ہیں ان کے سلسلے میں نفرت کی علامت کیا ہے؟ ہمارا یہ ایمان ہو کہ یہ ہمارے دشمن ہیں, ہم ان سے محبت نہیں کر سکتے, یہ ہمیں دین سے دور لے جانے والے. تو شریر شیاطین کے سلسلے میں نفرت کی ایک علامت ہے. ملائکہ جو اللہ کی مخلوق ہیں ان سے محبت کے لیے ایک علامت ہے. کہ اصل یہ ہے کہ ہمارا ان پر ایمان ہو کہ یہ اللہ کی مخلوق ہے, یہ نافرمانی نہیں کرتے. روئے زمین پر انسانوں میں سب سے خوشبخت انسان, سب سے اچھا انسان وہ ہے کہ جس کے حق میں فرشتے دعا کرتے رہے ہیں, بہت خوش نصیب انسان. تمام انسانوں میں سب سے بدبخت انسان وہ ہے, برا انسان وہ ہے جس پر کون لعنت بھیجیں؟ فرشتے لعنت بھیجیں بے اعتبار مخلوق, بہت برا آدمی ہے. اسی لیے ہم آج جانیں گے کہ وہ کون افراد ہیں, وہ کون اشخاص ہیں کہ جن کے حق میں فرشتے دعائے مغفرت کرتے ہیں. دیکھیے ایک بات اچھی طرح سے ذہن میں رکھیے, ایک آدمی اپنے لیے دعا کرتا ہے خیر کی, بہت اچھی بات ہے, بہت اچھا آدمی ہے, بڑا اچھا انسان ہے. اچھا وہی انسان اپنے لیے دعائے خیر کرتے کرتے اپنے اخوان اور بھائیوں کے لیے دعائے خیر کرتا ہے, اور اچھا آدمی ہے یہ. اور ایک تیسری شکل یہ بھی ہے کہ اپنے بھائیوں سے درخواست کرتا ہے کہ آپ لوگ مجھے دعائے خیر میں یاد رکھیں, یہ بھی بہت اچھی بات ہے. سامنے والا آپ کا بھائی ایسا ہے کہ درخواست کیے بغیر وہ آپ کے لیے خیر کی دعائیں کرے, یہ اور عمدہ بات ہے. تو فرشتے ایسی مخلوق ہیں کہ آپ کی ان کے لیے درخواست نہیں ہے. کبھی آپ نے درخواست کی ان سے کہ ہمارے لیے دعائیں خیر کرتے رہیں؟
لہذا آپ کی درخواست کے بغیر ہی وہ آپ کے لیے خیر کی دعا کریں، بہت اونچا مقام ہے یہ. اپنے لیے خیر کی دعا کرنا، اپنے بھائی کے لیے دعائے خیر کرنا، اپنے بھائی سے دعا کی درخواست کرنا، اس سے ہٹ کر کے درخواست کے بغیر ہی کوئی آپ کے لیے دعائے خیر کرے، یہ بہت اونچی بات ہے. اور فرشتے ایسا کرتے ہیں، بعض فرشتے تو ایسے ہیں گھنٹوں آپ کے لیے دعا میں مشغول رہتے ہیں. یہ اللہ کا نظام ہے، یہ اللہ کا انتظام ہے. بعض فرشتے تو وہ بھی ہیں جو آپ کی حفاظت پر مامور ہیں، آپ کے آگے پیچھے آپ کی حفاظت کرتے رہتے ہیں، خیر کی رہنمائی کرتے رہتے ہیں، شر سے بچنے کے لیے الہام اور تلقین کرتے رہتے ہیں آپ کو. تو موٹے موٹے میں سات اعمال آج کے درس میں جو ہے بیان کروں گا، ان اعمال کو ذہن میں رکھیں. ہم بجا لاتے ہیں، لیکن اگر مزید احساس کے ساتھ یہ اعمال ہم بجا لائیں تو فرشتوں کی دعاؤں کے ہم مستحق ہو جائیں گے، بعون اللہ و بتوفیق اللہ. ان میں سے سب سے پہلی بات جو آج کے اس درس میں مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ یہ کہ فرشتے کن بندوں کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں، رحمت کی دعا کرتے ہیں، ان کے درجات کی بلندی کی رب سے درخواست کرتے ہیں. ان میں وہ احباب و افراد شامل ہیں جو صفے اول میں کھڑے ہو کر کے نماز کی ادائیگی کا اہتمام التزام کرتے ہیں، اور ان کے قلوب میں ہمیشہ یہ جذبہ ہوتا ہے کہ اذان ہو گئی، جواب دینا ہے. اور جواب دینے کا یہ مطلب نہیں کہ کہیں بھی کسی بھی مقام پر کھڑے ہو کر کے کسی بھی رکعت میں پہنچ کر کے نماز مکمل کر لو، نہیں. تکبیرۃ الاحرام سے پہلے صفے اول میں کھڑے ہو کر کے، پہلی صف میں پہنچ کر کے مجھے نماز کی ادائیگی کا اہتمام کرنا ہے. کبھی آتا اتنا جلدی ہے، اتنی جلدی ہے کہ آ کر کے انتظار کرتا ہے، دیکھا آ کر کے کہ مجھ سے زیادہ سبقت لے جانے والے، مجھ سے زیادہ خیر میں نیکی میں آگے بڑھنے والے مجھ سے پہلے آ گئے ہیں اور صف پوری بھر گئی ہے، لہذا میں پہلی صف میں جگہ پانے کے ارادے سے آ گیا، اب آ گیا گرچہ ہوں لہذا انتظار ہے مجھے کہ جب صفیں بنیں گی تو بہت ممکن ہے کہیں جگہ مل جائے، میں شامل ہو جاؤں. یہ جذبہ ہے پہلی صف میں شامل ہونے کا اور کھڑے ہونے کا. جن کے اندر یہ شوق ہو، اس جذبے کے ساتھ آئیں، صف اول مکمل ہونے پر بھی اگر وہ دوسری تیسری صفوں میں جگہ پا کر نماز ادا کرتے ہیں، صف اول میں کھڑے ہو کر نماز پانے کا اجر و پانے والے سے انہیں اجر ملے گا، وہ ثواب کے مستحق ہوں گے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی الصف الاول، بلا شبہ اللہ تعالی اور اس کے فرشتے یصلون علی الصف الاول رحمت کا نزول فرماتے ہیں. فرشتے ہیں تو رحمت کی دعا کرتے ہیں، اللہ کی ذات ہے تو رحمت کو اللہ نازل فرماتے ہیں. کن پر؟ علی الصف الاول، پہلے صف والوں پر. شوق دیکھیے کتنا تھا صحابی کا کہ یہ بات جب اللہ کے نبی سے صحابی نے سنی تو سوچا کہ پہلے صف میں جگہ پانے کے ذوق اور شوق میں آ تو جائیں گے ہم، لیکن ہم سے پہلے سبقت لے جانے والے آگے بڑھ جائیں اور صف مکمل ہو جائے اور دوسری صف میں اگر جگہ مل جائے تو. یا رسول اللہ للصف الثانی، دوسری صف والوں کا کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے پھر یہی بات دہرائی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی الصف الاول، پہلے صف میں جو آ کر کے نماز ادا کرتا ہے نا، اس کے لیے رحمت کا نزول، فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعا کریں. پھر پوچھا صحابی نے دوسری مرتبہ بھی کہ دوسری صف والوں کے لیے کیا ہے؟ تیسری مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ہاں دوسری صف والوں کے لیے بھی. تو لہذا کوششیں ہمیشہ اس بات کی ہوں کہ ہم نمازوں کے پابند ہوں اور نماز کی ادائیگی کا ہمارے پاس ذوق ایسا ہو کہ ہم صف اول میں کھڑے ہوں اور تکبیرۃ الاحرام کے ساتھ نماز کی ادائیگی کریں. اقامہ سے پہلے ہم مسجد پہنچیں، اگر اس کا التزام ہوتا ہے، اس کا اہتمام ہوتا ہے، تو ایسے لوگوں کے حق میں فرشتے جو ہے رحمت کی دعا کرتے ہیں، اس کی درجات کی بلندی کے لیے رب سے جو ہے درخواست کرتے ہیں. یہ پہلی بات. دوسری بات، کون وہ لوگ ہیں جو فرشتوں سے رحمت کی دعائیں لیتے ہیں؟ اور وہ ایسی عظیم مخلوق جو نافرمانی نہیں کرتی، ایسے خوش نصیبوں کے لیے رب سے مغفرت کی دعا کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا پیارا فرمان ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی میامین الصفوف. ہاں، صف میں، ایک تو پہلی صف میں آ کر کھڑا ہونا، دوسرا
پہلی صف میں بھی امام کے دائیں جانب جو کھڑے ہوتے ہیں ان پر اللہ کی رحمت بطور خاص ہوتی ہے, اور فرشتے ایسے لوگوں کے لیے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہوا کہ سارے کے سارے آتے جائیں اور صرف دائیں صفوں پر ہی کھڑے رہے, ایسا نہیں ہوگا نا. دائیں صف والا حصہ مکمل ہو گیا, اب اس کے بعد بائیں صف پر جانے کے بجائے اب دوسری صف کے لیے بھی دائیں جانب سے وہیں سے شروع کیا جائے, ایسا نہیں ہے نا. اسی لیے کہا گیا بائیں کے مقابل, پہلی صف کے بائیں کے مقابل زیادہ افضلیت کس میں ہے؟ دائیں کو ہے. جب یہ افضلیت مکمل ہو جائے تو دوسری صف کے مقابل میں پہلی صف کے بائیں کو کیا ہے؟ افضلیت ہے کہ آپ اس بائیں کو مکمل کریں, اس کے بعد پھر دوسری صف کا آغاز کریں. اس اعتبار سے دائیں جانب امام کے کھڑے ہونے والے یہ رحمت فرشتوں سے رحمت کی دعا کے مستحق ہوتے ہیں. اس کو پانے, اس کو حاصل کرنے کا ذوق اور شوق ہونا چاہیے. دیکھا گیا بعض مقامات پر بائیں طرف سے مسجد میں داخل ہونے کے لیے دروازہ ہوتا ہے, بزرگ ہیں صاحب, کبھی کچھ جوان ہٹے کٹے بھی ہیں, بائیں طرف سے آ کر داخل ہو گئے, بائیں طرف ہی کھڑے ہو گئے. کیوں؟ نکلنے میں آسانی. دو قدم اگر بڑھ کر کے دائیں طرف آ جائیں تو اجر بھی زیادہ ملے گا. فرشتوں سے جو دعائیں رحمت ہوتی ہے اس رحمت کی دعا کے مستحق بھی ہو جائیں گے. لیکن حال ہمارا یہ ہے کہ نہیں چاہیے, ہمیں حاجت نہیں, اس کی ضرورت نہیں, اتنی قربانی کون دے. یہ آیا ہے کہاں سے؟ اپنا کام چھوڑ کر کے, دکان چھوڑ کر کے, کتنے قدم چل کر کے آیا ہے. دو قدم آنے کی جو ہے مطلب ایک زحمت گوارا نہیں کرتا ہے. بائیں طرف آ گیا, بائیں طرف کھڑا ہوا, بائیں طرف ہی سے نکلنے کی کوشش کی. بہرحال نیکی کو پانے اور نیکی کو حاصل کرنے کا ذوق شوق ہماری طبیعتوں میں, ہمارے مزاج میں آنا چاہیے. تو ان اللہ وملائکتہ یصلون علی میامین الصفوف, اس میں بھی زیادہ اجر کا مستحق وہ ہے جو امام سے بالکل قریب ہو کر کے کھڑا ہوتا ہے, بہت زیادہ اجر کا مستحق ہوتا ہے. تو یہ دوسری بات ہے, اس کو بھی ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے. تیسری شے جس کو ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے وہ کیا؟ ایسے احباب, ایسے افراد جو پہلی صف ہی میں کھڑے ہوتے ہیں, پہلی صف میں پہنچ کر کے زیادہ اجر بٹورنے اور زیادہ اجر حاصل کرنے کا ذوق اور شوق رکھتے ہیں مگر صفوں کی درستگی کا اہتمام نہیں کرتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رحمت کے مستحق ہونا ہے, فرشتوں کی دعا کے مستحق ہونا ہے, تو پھر ایک کام کرنا ہے, صفوں کو درست کرنا ہے اور صفوں کے درمیان جو خلا اور خالی جگہ ہے اس کو پر کرنا ہے. جی الذین یسدون الفرج ویصلون الصفوف, جو خالی جگہوں کو پر کرتے ہیں اور صفوں کو جو ہے ملا کر کے جو ہے کھڑے ہوتے ہیں, قدم سے قدم ملا لیا. کتنی اہمیت ہے اس کی. ایک روایت میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی یہ اللہ تعالیٰ کا یہ جو ہے طریق ہے, من وصل صفا وصله اللہ ومن قطع صفا قطعه اللہ. جو آدمی صف کو ملاتا اور جوڑتا ہے, جڑ کر کے کھڑا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمت سے جوڑتے ہیں, اور جو آدمی صف کو کاٹتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمت سے کاٹ دیتے ہیں. آپ نے باقاعدہ یہ کہا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ صفوں کو درست کر لو, لا تذروا للشیطان فروجا, کہ خالی جگہ شیطان کو داخل ہونے کے لیے نہ چھوڑو. اگر صفوں کے درمیان میں جگہ اور خلا موجود ہے, شیطان کا دخول ہوگا, نماز میں خلل واقع ہوگا, خشوع کی کیفیت ختم ہو جائے گی, خضوع کی کیفیت نکل جائے گی, اس طرح سے بڑا نقصان اس کا ہو سکتا ہے. تو لہذا صفوں کو درست کرنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی حکم دیتے صحابہ اکرام کو صفوں کی درستگی کا, ایسے صحابہ صفیں درست کر لیتے. ان صف, بلکہ یہ فرمایا آپ نے, ان صف کما تصف الملائکۃ عند ربها, صفیں ایسی ہمیں درست کرنا چاہیے جیسے فرشتے اپنے رب کے سامنے صفوں کو درست کرتے ہیں. وہاں بھی صفوں کی درستگی کا اہتمام ہے. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اپنے صفوں کو اس طرح سے درست کریں. ہم کس کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں نماز میں؟ دیکھیے آپ, وہ کس کے سامنے کھڑے ہیں؟ فرشتے. اللہ کے نبی نے کہا, نبی کا حکم آ گیا, صفیں ایسی درست ہوتی جیسے رب کے سامنے فرشتے اپنے صفوں کو درست کرتے ہیں. مل کر کے کھڑے ہونا, قدم سے قدم, کاندھے سے کاندھا ملانا,
ایک تو محبت کا اظہار ہے، خشوع پیدا ہوگا، شیطان کو موقع نہیں ملے گا نماز میں خلل پیدا کرنے کا، اسی لیے اس کا خاص خیال رکھیں۔ اللہ کے نبی کا بڑا پیارا فرمان دیکھیے کیا ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی الذین یصلون الصفوف الاول، اللہ تعالی کی رحمت اور فرشتے ایسے لوگوں کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں جو پہلی صفوں کو کیا کرتے ہیں، جوڑتے ہیں، صفیں مکمل کرتے ہیں، ٹھیک کرتے ہیں۔ اہل علم نے یہاں تک بات بتائی ہے کہ ایک آدمی پہلی صف میں اگر جگہ پاتا ہے، نماز شروع کر لیا، اس نے نماز کا آغاز ہو گیا دوسری صف میں، اس نے دیکھا دوران صلاح تھی کہ پہلی صف میں گنجائش ہے، آدمی کھڑ سکتا ہے، پہلی صف کا اجر پانا ہے اور خلا کو پر کرنا ہے، دو قدم چار قدم اگر وہ آگے کی طرف بڑھ کر کے پہلی صف میں بھی داخل ہو جاتا ہے تو گنجائش ہے، اس کی اجازت ہے، وہ ایسا کرے۔ ہاں، دائیں طرف جانا، بائیں طرف جانا، اس سے قبلہ رخ ہونے والا معاملہ ختم ہو سکتا ہے، اس لیے اس سے منع کیا گیا۔ آپ کے سامنے خالی جگہ ہے، لہذا اس جگہ کو پر کرنے کو اتنی اہمیت ہے کہ آپ آگے بڑھیں، اس جگہ کو پر کریں، دو قدم چلنا بھی پڑے اگر آپ کو صلاتی کی حالت میں، حرج نہیں ہے اس میں، کوئی مزائقہ نہیں اس میں، اس لیے کہ جگہ خالی نہیں ہوگی، شیطان کامیاب نہیں ہوگا، اجر کے آپ مستحق ہوں گے، پہلی صف میں آپ پہنچ گئے اور خالی جگہ کو آپ نے پر کر لیا۔ اب اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ لوگ کہیں نماز کی حالت میں کافی دور تک دائیں جانب بھی کچھ جگہ نظر آ رہی ہے تو آپ نے قبلہ رخ اپنا چہرہ چھوڑ دیا اور پورا چلتے ہوئے گئے، مشرق کو دیکھ کر کے پھر جا کر شامل ہو گئے، مغرب کو جا کر کے دیکھا، شمال کو دیکھا، جنوب کو دیکھا، پھر جا کر کے آپ شامل ہو گئے۔ ہاں، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، ٹھیک ہے؟ تو اس اعتبار سے اس کو بھی ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے۔ کتنی باتیں اب تک ہم نے بیان کی ہیں؟ تین باتیں۔ سب سے پہلی بات جس کا ہم نے تذکرہ کیا، پہلی صف میں جگہ پانے کا ذوق اور شوق، اور دوسری بات، پہلی صف میں بھی امام کے دائیں جانب کھڑے ہونے کا ذوق اور شوق، اور تیسری بات، صفوں کو مکمل کرنا اور درست کرنا، اس کا شوق اور ذوق ایک آدمی میں آنا چاہیے۔ اگر یہ آ جاتا ہے تو یقیناً ایسا آدمی کامیاب اور کامران ہے۔ اور تیسری جو بات اس میں بیان کی گئی وہ کیا، المنتظرین للصلاة، آیا ہے نماز کے لیے لیکن ابھی فرض نماز کی ادائیگی کے لیے وقت موجود ہے، اس وقت تک وہ نماز کی ادائیگی کے لیے انتظار کرتا رہتا ہے، اس کے لیے بھی فرشتے رحمت کی دعا کرتے رہتے ہیں۔ بلکہ حال یہ ہے، باوضو وہ جب تک بیٹھا ہے، دیکھیے آپ فرض کر لیں، اگر آپ مشق کرنا چاہتے ہیں، محنت کرنا چاہتے ہیں، زیادہ دعا لینا چاہتے ہیں، اتنے گناہ ہو گئے، اتنے گناہ ہو گئے کہ کبھی آپ کو ہی توفیق نہیں مل رہی اپنی گناہوں پر جو ہے توبہ کرنے اور مغفرت جو ہے رب سے چاہنے کی، تو اتنا ہی کر لیجئے، باوضو ہو جائیں، آئیں اور باوضو مسجد میں جب تک آپ بیٹھیں، چار گھنٹہ اگر آپ بیٹھیں تو فرشتہ بھی چار گھنٹہ بیٹھا ہے آپ کے لیے۔ کیا سمجھتے ہیں آپ، چھوٹے سے معاملات، اور وہ صرف بیٹھا نہیں ہے، جب تک آپ باوضو حالت وضو میں مسجد میں باقی ہیں، برقرار ہیں، اپنے آپ کو روکے رکھے ہیں، وہ آپ کے لیے رب سے مغفرت کی دعا کر رہا ہے، اللہ معاف فرما دے اس کو، اے اللہ اس کے گناہ کو بخش دے، اے اللہ اس کی مغفرت فرما دے۔ تو لہذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم انتظار کریں۔ آج ہمارا مزاج کیا ہو گیا ہے، ایک آدمی کو اگر نیکی ہی چاہیے، ایک آدمی کو اگر ثواب ہی چاہیے تو کیا کرے گا، انتظار کرے گا یا انتظار نہیں کرے گا؟ اچھا ٹھیک ہے، آج جماعت کتنے بجے کی ہے؟ 8:30 کی، دو منٹ زیادہ ہو گئے، کیا ہوا، انتظار ختم ہوا نا، صبر بھی ختم ہو گیا ہے، انتظار بھی ختم ہو گیا ہے، بار بار گھڑی کی طرف رخ ہے، امام صاحب موجود نہیں ہے، شکر ادا کرنا چاہیے، خوش ہونا چاہیے کہ اللہ کا فضل ہے، 4 منٹ کے انتظار سے اور نیکی مل رہی ہے، 4 منٹ کے انتظار سے۔ اور حدیث میں آیا ہے کہ اگر امام کسی وجہ سے تاخیر کرے تو اس کا انتظار کیا جائے۔ یہاں بے صبری کا عالم یہ ہے، اجلت کا عالم یہ ہے، جلد بازی کا عالم یہ ہے کہ امام کی آمد کا انتظار نہیں، بلکہ بار بار گھڑی پر نظر، اور کبھی آ بھی جائے 1-2-4 منٹ تاخیر کر کے تو آپ کا جتنا انتظار تھا یا 2 منٹ کی تاخیر جو اس کی ہوئی تھی، اس تاخیر کے نتیجے میں عوض میں جتنا کچھ آپ اس پر پڑھتے ہیں، جتنا کچھ آپ اسے سناتے ہیں، وہ سارا انتظار جو ہے جو آپ نے کیا تھا، وہ جو اجر آپ نے پانے کی کوشش کی تھی، کبھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ ضائع ہو گیا ہے، اتنا سنا دیا آپ نے، اور اگر ذمہ دار ہے تو کیا اور کیا کہنے اس کے، وہ تو اور کچھ زیادہ ہی سنائے گا، کیا امام فلاں ایسا،
کبھی کبھی تو ایسا لگتا ہے کہ اتنا لوگ سناتے ہیں, سنانے کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے, جو ذمہ دار ہے, جو آدمی ہے, جس کو احساس ہے وہ کہے تو مسئلہ, بچہ بچہ, آدمی آدمی سنانے والا بنتا ہے تو کبھی یوں لگتا ہے اکیلا وہ غلام, باقی سارے حاکم ہیں, سب حاکم. تو المنتظرین للصلاۃ, نماز کے لیے انتظار کرو گے اجر ملے گا, ثواب ملے گا, اور انتظار کے نتیجے میں سنت کی ادائیگی ہوگی کہ بھئی کبھی امام سے تاخیر بھی ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے. بعض اہل علم تو کہتے ہیں کہ اگر کسی سبب سے 5 منٹ 7 منٹ 10 منٹ تاخیر کا معاملہ ہو جائے, انتظار کیجئے, آپ اجر ملے گا آپ کو. تو جب تک آپ حالت وضو میں ہیں اور انتظار کر رہے ہیں صلاۃ کے لیے, اس وقت تک فرشتے آپ کے لیے مغفرت کی دعا, رحمت کی دعا کرتے رہتے ہیں. بلکہ ایک عجیب بات یہ ہے اس سلسلے میں کہ دعا کے لیے جو الفاظ اور کلمات احادیث میں مروی ہیں وہ کیا کیا دعا کرتے ہیں, اللہم اغفر له, اللہم ارحمہ, اللہم تب علیہ. یہ دیکھیے تین الفاظ استعمال کرتے ہیں فرشتے اس کے لیے کہ اللہ اس کو بخش دے, پروردگار اس پر رحم فرما, پروردگار تب علیہ اس کی طرف توجہ فرما. مسند احمد کی یہ روایت ہے, کبھی ہم نے چاہا کیسے, کبھی احساس کے ساتھ ہم نے ارادہ کیا ایسا کہ ایسا ہو تو کتنا اچھا ہوگا, نہیں ہم نے کبھی ایسا نہیں کیا. تو اللہم اغفر لہو, اللہم ارحمہ, اللہم تب علیہ, اے اللہ تعالی اس پر توجہ فرما, اس پر رحم کا معاملہ فرما, اس کی مغفرت فرما دے. تو یہ جو ہے تیسرا چوتھا مرحلہ تھا, کل 7 چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. پانچویں چیز اس سلسلے میں وہ یہ ہے کہ ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پڑھتا رہے, درود کا اہتمام کرے. ہوگا کیا, آپ جتنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار کریں گے, جتنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے الفت کا اظہار کریں گے, اتنا ہی زیادہ آپ کا ایمان قوی ہوگا اور اس قدر فرشتے آپ کے لیے رحمت کی اور مغفرت کی دعا کرتے رہیں گے. بلکہ یہ حال ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا کوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر میں یا آپ کے صلاۃ اور آپ پر درود بھیجنے میں اس قدر مشغول ہے, اس قدر مشغول ہے کہ پورا وقت وہ اسی میں صرف کرتا ہے, اپنے مسائل رب کے سامنے پیش کرنے سے رہا, تو لہذا نبی پر درود پڑھنے کے نتیجے اور عوض میں اللہ تعالیٰ اس کے مسائل کو حل فرما دیں گے, اس کے مشکلات ختم ہو جائیں گے. تو اس کا خاص خیال رکھنا چاہیے. الذین یصلون علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. لہذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ اور سلام کے بھیجنے کا حکم اللہ رب العالمین نے دیا ایمان والوں کو, ایمان والے اس کا اہتمام کریں, اس کا خیال رکھیں. خود نبی نے بھی کہا کثرت سے مجھ پر درود پڑھا کرو, اس لیے کہ تمہارا درود مجھ تک پہنچایا جاتا ہے. کب, کس وقت, کیفیت, ہمیں کچھ نہیں معلوم, بس ہمارا ایمان ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک اسے پہنچایا جاتا ہے. اس سلسلے میں جو چھٹی بات ہے وہ یہ ہے کہ ایک آدمی عیادت المرضى, مریضوں کی تیمارداری کرے, بیمار جو ہیں ان کی تیمارداری کرے. کتنے لوگ ہیں جو قبرستان کی زیارت کرتے ہیں, کتنے لوگ ہیں جو شفا خانوں کی جو ہے جا کر کے, شفا خانوں میں جا کر وہاں مریضوں کی جو ہے زیارت کرتے ہیں. بہت سے ایسے ہو سکتے ہیں کہ ان کا کوئی پرسان حال نہیں, تڑپ رہے ہیں, پریشان ہیں, دواؤں کے سلسلے میں, دعا کے سلسلے میں, کبھی دوا سے بڑھ کر کے دعا کام کرتی ہے. لہذا ایسے موقع پر بہت ممکن ہے آپ پہنچیں, ان کا تڑپنا, ان کا ترسنا, ان کا وہاں سسکنا, ان کا وہاں پریشان ہونا, وہاں ان کا دوسروں پر امید کی نظریں لگا کر جمع کر کے بیٹھے رہنا, یہ ساری چیزیں بہت ان کو پریشان کر رہی ہیں. ایسے موقع پر آپ جائیں, کچھ نہیں دلاسا دیں, کچھ نہیں دعائے خیر کریں, بہت ممکن ہے یہ چیز نتائج پیدا کرے, نتائج لائے. جو آدمی مریضوں کی تیمارداری عیادت کرتا ہے, بیمار پرسی کے لیے شفا خانوں میں جاتا ہے, پہنچتا ہے, یہ بہت بڑا معاملہ ہے, بہت بڑا عمل ہے یہ. ویسے بھی آج یہ معاملہ اس قدر اہمیت کا حامل ہے کہ جو اطبا ہیں نا, اطبا, وہ دوسرے معنی میں یوں کہا جا سکتا ہے
کہ وہ انسانیت کے اور انسانوں کے ہمدرد نہیں بلکہ وہ دشمن ہے. زندہ انسان کو بھی موت کے گھاٹ اتارنا ان کا مزاج, ان کی طبیعت ہے. بھلے انسان کو بھی بیمار کر دینا, بڑی خطیر رقم اور بڑی بڑی بلیں بل بنا دینا, لہذا ادا کرنے کی سکت نہیں ہے, کیا کریں. لہذا ایسے موقع پر آپ جیسے ہم جیسے احباب پہنچیں, بیماروں کی بیمار پرسی, تیمارداری کریں. یہ بہت بڑا معاملہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس سلسلے میں کتنا پیارا اور بڑا فرمان ہے, اس کو ذہن میں رکھیے آپ. ہاں, اللہ کے نبی فرماتے ہیں, ما من مسلم یعود مسلما, کوئی بھی مسلمان کسی مسلمان کی اعادت کرتا ہے, اعادت کے لیے پہنچتا ہے, الا بعث اللہ الیہ سبعون الف ملک. سبحان اللہ, بس اس کے اس عمل سے اللہ اس کو خوش ہو کر کے, اتنا خوش ہوتے ہیں, خوش ہو کر کے اللہ تعالی اس کی طرف 70,000 فرشتوں کو بھیجتے ہیں. کوئی ہے دنیا کا ایسا بادشاہ کہ جو راستوں پر چلے اس کے لیے 70,000 باڈی گارڈ ہوں, 70,000 لوگ آئے ہوں آگے پیچھے دائیں بائیں, صرف یہ ایمان جا کر کے بیمار کی تیمارداری کرنے والا. اور اس حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا, دن کے کسی بھی وقت میں جائے شام آنے سے پہلے, اور رات کے جو ہے کسی بھی وقت میں جائے صبح ہونے سے پہلے, جب جب وہ جاتا رہے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے کتنے فرشتے بھیجتے رہیں گے, 70,000 70,000 فرشتے اللہ تعالیٰ اس کے لیے بھیجتے ہیں. اب یہ اس کے لیے آئیں, اس کے لیے دعا کریں, اس کے عمل سے خوش ہو کر کے, لہذا یہ اس کے لیے اقدام ہو. دنیا کا کوئی بادشاہ, دنیا کا کوئی سربراہ ایسا نہیں جس کے لیے ایسا التزام ہوتا ہو, جو جا کر کے صرف بیماروں کی تیمارداری کرے, اس کے لیے التزام ہوتا ہے. کبھی ہم نے اس حدیث کو ذہن میں رکھ کر کے کوشش کی کہ چلو آج ہم ایسا کر لیتے ہیں, کسی بیمار کی تیمارداری کریں گے, کچھ نہ صحیح تو جا کر کے اس کے احوال کو پوچھ کر کے اس کے لیے دعائے خیر کریں گے. صبح جاؤ شام تک جو ہے رحمت کی, مطلب یہ کہ رحمت کا نزول شام جاؤ صبح تک, یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. لہذا ان اس طرح کی روایتوں کو ذہن میں رکھ کر کے کوشش کرنا چاہیے ہمیں کہ ہم اس مخلوق سے رحمت کی دعا کے مستحق بنیں, یا وہ جو مغفرت کی دعا کرتے ہیں اس کے ہم مستحق ہوں, جو گناہ نہیں کرتی, جو مخلوق خطا نہیں کرتی, اللہ کے بہت مقرب ہیں وہ, لہذا ان کی دعاؤں کے مستحق ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کا التزام کریں. یہ چھ چیزیں ہوئیں, اور ساتویں طور پر میں جو سورہ مومن کی آیت پڑھا ہوں اس آیت کی وضاحت کر کے اپنی بات کو میں ختم کروں گا. کیا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ وہاں, الذین یحملون العرش ومن حوله. اب یہ کون سے فرشتے ہیں؟ ابھی میں نے کہا نا, فرشتوں میں بھی درجات ہیں. کچھ ہیں جو مجالس کو گھیر لیتے ہیں, کچھ ہیں جو صبح آتے شام جاتے ہیں, شام آتے صبح جاتے ہیں, کچھ ہیں جو مستقل حفاظت میں لگے ہوئے ہیں, کچھ ہیں جو مستقل ہمارے ساتھ ہیں, کچھ ہیں جو قوموں پر عذاب لاتے ہیں, کچھ ہیں جو موت کے لیے آتے ہیں, کچھ ہیں بچہ رحم مادر میں تیار ہو گیا اللہ تعالیٰ بھیجتے ہیں, جاؤ روزی لکھو, اس کے موت کا فیصلہ لکھو, بدبختی خوشبختی لکھو, مختلف کام ہیں. دیگر امور پر جو ہے کچھ فرشتے مامور ہیں, لیکن اب جن فرشتوں کی ہم سورہ مومن میں بات کر رہے ہیں وہ کون سے فرشتے ہیں؟ الذین یحملون العرش ومن حوله, جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اور عرش کے آس پاس ہیں. ان کا مقام کتنا اونچا ہے, کتنے اعلیٰ فرشتے ہیں. الذین یحملون العرش ومن حوله, اب اللہ ان کی تعریف کر رہے ہیں, یسبحون بحمد ربهم, وہ کیا کرتے ہیں؟ رب کی تعریف کے ساتھ تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں. اور کیا ہے؟ ویؤمنون به, رب پر ایمان رکھتے ہیں وہ. ٹھیک ہے, یہ ان کی تعریف ہو گئی. اس کے بعد اب ان کا کام کیا ہے؟ عرش کو جو ہے تھامے ہوئے ہیں, لیکن اگلا کام کیا ہے؟ تھام کر کیا کر رہے ہیں وہ؟ ہمیشہ پاکی بیان کرتے کرتے ایک اور کام کر رہے ہیں. ان کا دوسرا کام کیا؟ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا, وہ کہتے ہیں ربنا وسعت كل شيء رحمه فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك, ایمان والوں کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں, کہتے ہیں ہمارے پروردگار آپ نے اپنی رحمت اور اپنے علم کے ذریعے تمام چیزوں کو اپنے احاطے میں لے لیا ہے, ساری چیزیں آپ کی رحمت اور آپ کے علم سے آپ کے احاطے میں ہیں. ربنا وسعت كل شيء رحمتا وعلما, اب اتنا حوالہ دینے کے بعد دعا کیا ہے؟ فاغفر للذین تابوا واتبعوا سبیلک,
جو لوگ توبہ کر رہے ہیں پروردگار آپ انہیں معاف کر دیں. کن کی دعا یہ؟ جو توبہ کر رہے ہیں پروردگار آپ انہیں معاف کر دیں. ٹھیک ہے ایک آدمی توبہ نہیں کرتا, وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ, جو آپ کے راستے کی پیروی کر رہے ہیں ان کو بھی معاف کر دیں. ہاں بہت بڑی دعا, فَاغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ, اور کیا, وَقِيهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ. ہم نے تو نہیں دیکھا نا جہنم کو, جبریل امین نے دیکھا, کہ وَقِيهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ, انہیں جہنم کے عذاب سے, جہنم کے آگ سے بچا لیں. اچھا یہ صرف دعا ہمارے لیے نہیں, وَأَدْخِلْهُمْ جَنَّاتِ عَدْنٍ الَّتِي وَعَدْتَهُمْ وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ, ہمیشہ کے جو باغات ہیں ان میں داخل فرمانا, کیونکہ آپ کا ان سے وعدہ ہے. اور ساتھ ہی ساتھ صرف ان کو داخل نہیں کرنا, یہ کتنی پیاری دعا ہے دیکھیے, وحشت جو ہوگی حشر والے دن نا, خوف کا جو معاملہ ہوگا, وہاں سب ایک دوسرے کو بھول جائیں گے, کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا. جنت میں جانے کے بعد یاد آئیں گے, بیوی بچے فلاں فلاں, تب یہ دعا کر رہے ہیں فرشتے. کیا ان کو تو داخل کر دینا جن کا آپ نے وعدہ کیا ہے ہمیشہ کے باغات میں, ساتھ ہی ساتھ وعدتہم ومن صلح من آبائہم وازواجہم وذریاتہم, ان کی بیویوں کو, ان کے باپ داداؤں کو, ان کے بچوں کو بھی جو نیک بن چکے ہیں ان کو بھی داخل کر دینا جنت میں. اب روایتوں سے تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ جنت میں یہ بھی داخل ہوں گے, لیکن درجات میں اونچ نیچ ہوگی نا, تو یاد کرنے کے بعد اللہ اپنے فضل سے ان کو بھی ان کے برابر کر دیں گے. کہا ٹھیک ہے چلو, جہنم کی آگ سے بچا لینا, جنت میں داخل کر دینا, تو یہ بہت بڑی دعا ہے. ایک تو یہ کہ وہ اللہ کی تعریف کریں, اور دوسرا یہ ہے کہ وہ دعا کریں ایمان والوں کے سلسلے میں. تو فرشتے جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں وہ درخواست کرتے ہیں, وہ دعا کرتے ہیں. تو ضروری ہے ہمارے لیے کہ ہم اس کا اہتمام کریں, ہم اس کا التزام کریں. سورہ مومن کی آیات ہیں, کبھی ان آیتوں کو آپ پڑھیں, اس کی تفسیر دیکھیں, اس کا ترجمہ دیکھیں, تو اور بہت ساری باتیں اس ضمن میں آپ کو سمجھ میں آئیں گی. یہ کل سات چیزیں جس کا میں نے آپ کے سامنے تذکرہ کیا ہے, ان کو یاد رکھیں, رب سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جتنی باتیں ہم نے بیان کی جملہ باتوں پر اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا کرے, اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو, خطاؤں کو درگزر کرے, اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں ہم تمام کو جگہ عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.